کھلا ہے جھوٹ کا بازار، آؤ سچ بولیں نہ ہو بلا سے خریدار، آؤ سچ بولیں۔ سکوت چھایا ہے انسانیت کی قدروں پر، یہی ہے موقع اظہار، آؤ سچ بولیں۔ ہمیں گواہ بنایا ہے وقت نے اپنا، بنا میں عظمت کردار، آؤ سچ بولیں۔ سنا ہے وقت کا حاکم بڑا ہی منصف ہے، پکار کر سردار، آؤ سچ بولیں۔ تمام شہر میں کیا ایک بھی نہیں منصور، کہیں گے کیا رسل و دار، آؤ سچ بولیں۔ بجا کے خوئے وفا ایک بھی ہنسی میں نہیں، کہاں کہ ہم بھی وفادار، آؤ سچ بولیں۔ جو وصف ہم میں نہیں کیوں کریں کسی میں تلاش، اگر ضمیر ہے بیدار، آؤ سچ بولیں۔ چھپائے سے کہیں چھپتے ہیں داغ چہرے کے، نظر ہے آئینہ بردار، آؤ سچ بولیں۔ قتیل جن پہ صدا پتھروں کو پیار آیا، کدھر گئے گنہگار، آؤ سچ بولیں۔ قتیل شفیع کی بہت عمدہ غزل۔